اسلام علیکم. تمام گزارش کرنے کہ یہ ویڈیو کرزیو زیادہ کھوتہ زیادہ شیئر. یہ علاقہ شیر پتر مزن سولر آٹو ڈرائیبل روڈ پی ایم جی روڈ اس ناملی مز گسان چھ کوکر کمو تان سمت دارت روڈس پہ دن ہون کتہ بوسا یہ اگر کھانا ایکسیڈنٹ گھر کھانا نقصان گھر تمہ ذمہ وار کس روزہ برائے مہربانی تو مہربانی کر پکن یہ برہ کن ویڈیو.